بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کا قانون اور دستور یہی ہے، اللہ تبارک تعالی جب کسی کو کسی مقام پر پہنچانا چاہتے ہیں اور وہ درجہ اس کو عنایت کرنا چاہتے ہیں تو اللہ تبارک تعالی گھر بیٹھے اس کو وہ مقام نہیں دیتے، بلکہ امتحان کی چکی میں اس کو پسنا پڑتا ہے۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ۔ کیا تم سمجھتے ہو کہ تم جنت میں ایسے ہی داخل ہو جاؤ گے اور وہ حالات تمہارے ساتھ نہ آئیں جو حالات تم سے پچھلے لوگوں پر آئے تھے؟ مصبهم الباساء والضراء، بڑی پریشانیاں آئیں، بڑی مشکلیں آئیں، وزلزلوا، جھٹکے دیے گئے ان کو، اتنے حالات آئے، اتنے حالات آئے، حتی یقول الرسول والذین آمنوا معا، نبی اور نبی کے ساتھ جو لوگ امتحان میں شریک تھے، یہ کلام پاک کے الفاظ ہیں۔ متا نصر اللہ، آخر وہ اللہ کی مدد کا وعدہ کب ہوگا اور کتنے برے حالات دیکھنے کو ملیں گے؟ چلا اٹھی قوم، نبی تڑپ گئے، متا نصر اللہ، اللہ ان نصر اللہ قریب۔ اللہ نے کہا اب امتحانات ہو چکے، حالات ہو چکے، اب اللہ کی مدد، اب ہماری مدد آپ کے ساتھ شامل حال۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، اشد البلائی انبیاء، سب سے زیادہ بلائیں، مصیبتیں، حوادثات، پریشانیاں حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلوۃ والسلام کو پیش آتے ہیں۔ الامثل فالامثل، اور جو امتی نبی کے جتنا قریب ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ دنیا کے اندر حیران ہوگا، پریشان ہوگا۔ حالات آئیں گے، وزلزلوا، جھٹکے دیے جائیں گے۔ آقا نے فرمایا کہ مومن کی مثال اور منافق کی مثال، مومن ایک وہ پتے دار ڈالی ہے کہ ہوا کے جھونکے اس کو لے جاتے ہیں، وہ دائیں طرف گئے، رائٹ سائڈ گئے تو پتیاں اس طرف جھولنے لگی، اور آگے کو بڑھے تو آگے پیچھے کو، یعنی جہاں ہوا لے جاتی ہے اس کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتی ہے۔ حالات مومن کو جھنجھوڑ کر رکھ دیتے ہیں۔ اور فرمایا کہ منافق جیسے کھجور کا تنا اور درخت ہے، وہ جھکنے کا نام نہیں لیتا، وہ اپنی جگہ پر کھڑا ہوا ہے، وہ ہوا آئے، آندھی آئے، تیز ہوائیں چلیں، وہ اپنی جگہ پر کھڑا ہوا ہے۔ فرمایا کہ اس دنیا میں اگر کسی مسلمان کو حالتیں نہیں آ رہی ہیں، کہا کہ میں بیوی سے بھی مطمئن، اولاد سے بھی مطمئن، کاروبار سے بھی مطمئن، مالک مکان سے بھی مطمئن، نوکروں سے بھی مطمئن، میری صحت سے بھی مطمئن، کہا یہ تو منافق ہو سکتا ہے۔ حالات آئیں گے، حالات آنا یہ ایمان کا خاصہ ہے، یہ ایمان کی نشانی ہے۔ لیکن ایک ضروری بات سمجھنے کی ہے، حالات امتحان کے طور پر بھی آتے ہیں اور حالات عذاب کے طور پر بھی آتے ہیں۔ بیوی عذاب بن کر بھی مسلط ہوتی ہے اور بیوی اللہ کی آزمائش بن کر بھی مسلط ہوتی ہے،
پریشان دونوں بیویاں کر رہی ہیں. جس بیوی کو اللہ نے امتحان بنایا, آزمائش بنایا, وہ بیوی بھی مصیبت دے رہی ہے, اور جس بیوی کو اللہ نے عذاب بنایا وہ بھی مصیبت تو دونوں دیں گے. ایسا نہیں کہ کافر اس دنیا میں آرام سے ہوگا. ہاسپٹلوں میں آپ کو کافر نہیں ملتے, بائی پاس سرجری کافروں کی نہیں ہوتی, ایکسیڈنٹ کیا ان کے نہیں ہوتے. قرآن میں اللہ نے فرمایا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. جو بھی تمہیں مصیبت آتی ہے تمہارے کرتوت کی سزا ہے. ایک تو یہ کہہ رہے ہیں اللہ, اور دوسرا یہ کہہ رہے ہیں ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم. حالات آئیں گے تو کیا کیسے پتا لگے کہ یہ حالات بطور امتحان کے ہیں اور یہ حالات بطور عذاب کے ہیں. اس کی آسان نشانی یہ ہے, حالات جتنے بھی آئے, بچے بیمار نہیں ہوتے, بیوی نہیں ستاتی. ابھی میں آپ کو بہت جلد اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ازواج مطہرات جب نو کی تعداد تھی, ابھی وہ جو قصہ چل رہا ہے سورہ تحریم کا, شہد کے شربت کا, ایسے حالات آئے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نو کی نو بیویوں سے کنارا پیش ہو گئے. آتے حالات, گھر میں برتن ہوگا تو کھنکھنائے گا, گھر میں کانچ ہوگی تو ٹوٹے گی. لیکن یہ کیسے پتا کہ اللہ مجھے چاہتے ہیں اس لیے مجھے آزما. کافر بھی کہہ سکتا ہے, کافر آپریشن ہو رہا ہے بائی پاس سرجری برین ٹیومر, اور دوسرے ہی بیڑے میں ایک اور مسلمان ہے, وہ کہتا ہے اللہ مجھے آزما رہا. تو کافر بھی کہہ سکتا ہے سیم دوا اس کو, سیم دوا اس کو, سیم وارڈ میں, سیم سرجن, سیم ڈیٹ کے اندر سرجری. کیسے پتا لگے؟ اس کی ایک آسان نشانی یہ ہے, حالات ضرور آئیں گے لیکن اس حالات کا بوجھ ہم پر نہیں پڑے گا. بیوی لاپرواہ رہے گی, رہنے دو, اللہ کی طرف سے آدمی منڈ ہو جائے گا, شوہر کٹھور دے گا, لیکن بیوی اس کا وظیفہ نہیں پڑے گی. یا اللہ, یہ کیا صبح میں, ناشتے میں, دوپہر کھانے میں, رات کے کھانے میں, بستر کے سونے میں مصیبت گلے نہیں لگے گی. کب؟ جب حالات بطور امتحان کے ہو اور حالات بطور عذاب کے ہو, مصیبت گلے کے ساتھ گلے کا پھندا بن جائے گی. اللہ اس مرد کو جورو کا اتنا بڑا غلام بنائے گا, درد پیٹ میں اس کے ہوگا, مڑوڑ اس کی آنتوں میں ہوگا, یہ عذاب ہے. بیمار ہے, دو رکعت نماز پڑھی, اے رب یہ تیری امانت ہے, اے اللہ اسے صحت و شفا نصیب فرما. نہ نماز میں فرق آیا, نہ تلاوت میں فرق آیا, نہ چہرے میں فرق آیا. انسان کا تھوڑی دیر ذرا پریشانی ہوئی کہ ساتھ رہنے والی بیوی بیمار ہے. اے اللہ نگہبان, اپنے اوپر اس کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں. لڑکا مرا, بچے کو بیماری آئی, حادثہ ہوا, اسے ڈھو لیا, منہ بھی سورا ہوا, چہرہ گوسن کم دریلا, جہنمی کتے کی طرح چہرہ. کیا بھی بچہ پوری رات سویا نہیں, تو کہیں کو مرتا, تیرے جگنے سے کیا وہ صحیح ہو جائے گا؟ سب سے بڑی نشانی عورت, ایک حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے ایک شوہر کی مغفرت کا واقعہ لکھا ہے. بہت ستایا کرتی تھی بیوی, عورت نعمت بھی ہے, اور ہم نے جمعہ میں عنوان چلایا تھا, میں ثابت کروں گا, میں ثابت کروں گا قرآن سے, حدیث سے,
ایک ایک جورو کا غلام کا کان پکڑ کر اگر شریعت اجازت دے دی اس منبر پر کھڑا کر کر تو ہوتا یہ جورو کا غلام ہے اور بیوی کا مقتول ہے, بیوی نے اس کو قتل کیا. میں ثابت کرتا ہوں اللہ کی قسم. حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہوتا ہے گھر میں, میں نے کہا کہ نبی کی حرم سرا میں نبی کی ملکائیں کائنات کے لیے نمونہ, اللہ نے ان کا نکاح پڑھایا, میرا اور آپ کا نکاح قاضی نے پڑھایا, قاضی جھوٹا بھی, قاضی داڑھی مٹانے والا بھی, قاضی بغل میں دفتر مار کر بفے سسٹم میں کھانے اس کا احساس, اللہ نے نکاح پڑھایا, ان ازواج مطہرات کے جوڑے اللہ نے بنائے, نہ بروکر نہ دلال, خدا نے کروڑ ہاں کروڑ اربا اربا عورتوں میں ان ازواج مطہرات کو چنا کہ تم نبی کے جسم کا لباس بن سکتی ہو. لڑائی ہوئی, اختلاف ہوا, جھگڑا ہوا, میں ابھی بتاؤں گا آپ کو. حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ انتقال ہوا, آپ نے ایک بزرگ نے دیکھا پوچھا حضرت کیا بیتی آپ پر, فرمایا کہ اللہ نے بغیر حساب کتاب کے مجھے جنت دے دی. کہا کیوں؟ فرمایا کہ یہ جو بیوی تھی میری نافرمان, ہر چیز میں تکلیف دیا کرتی تھی, ہر چیز میں تکلیف دیا کرتی تھی. وہ ہمارے حضرت مولانا بالن حقانی صاحب رحمت اللہ علیہ ایک واقعہ بیان کیا کہ ایک اللہ والے تھے, حضرت یہ ثابت کرنا چاہتے تھے گھر کی عورت اگر کسی مرد کے بارے میں گواہی دے دے کہ یہ متقی ہے, پرہیزگار ہے, یہ معاملات کا صاف ہے, یہ پنج وقت کا نمازی ہے, اس کا رویہ میرے ساتھ صحیح ہے, کائنات میں پیغمبر کی بھی صداقت اتنی معتبر نہیں جتنا کہ گھر کی عورت کی گواہی معتبر ہے, وہ کتنا قریب سے مرد کو دیکھتی ہے کوئی اور فرد نہیں دیکھ سکتا. تو حضرت نے کہا کہ ایک اللہ والے تھے, ساری دنیا متفق اور ساری دنیا حضرت سے مرید ہونا چاہتی ہے, چہرے کو دیکھنا چاہتی ہے. تو فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت نے اپنی کرامت دکھائی, ہوا میں اڑنے لگے تو اتنا نہیں بھی بیگم صاحبہ کو کہ حضرت خود اڑ رہے ہیں, تو ساری عورتیں جمع ہو گئی, سارے گاؤں کو لگ میدان, یہ دیکھو دیکھو اللہ والے ہوا میں اڑ رہے, پرندے کی طرح سب تعریف, اس نے بھی تعریف کی. تب کہا کہ ارے بے وقوف عورت, یہی تو تیرے پتی ہیں, یہی تیرے شوہر ہیں, ان کی بزرگی کی تو انکار کر رہی تھی. تو فوراً اس نے دوسری سانس میں کہا اوفو, تبھی تو ٹیڑا میڑا اڑ رہے تھے. گھر کی عورت شوہر کے تعلق سے گواہی 100% صحیح گواہی, ساری دنیا بزرگ تسلیم کرے وہ نہیں تسلیم کرتی, وہ غیرت نہیں ہوتی. ہمارے حضرت مولانا ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں جس طریقے سے مجلس میں آپ حضرات میرا اکرام اور احترام کرتے ہیں, فرماتے ہیں کہ پہلی رات شادی کے بعد ہماری بیگم ہم سے بیعت ہو گئی اور آج تک وہی اکرام اور احترام والا معاملہ. میرے خیال میں یہ حضرت کی کرامت ہوگی کہ حضرت کی اہلیہ محترمہ ہماری امی جان صاحبہ حضرت کی بزرگی کا انہوں نے اقرار کر لیا, ورنہ یہ مانتی نہیں ہے, یہ آسانی سے تسلیم کرنے والی نہیں. تو پوچھا کہ حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ کہ کیسے آپ جنت میں چلے گئے؟ فرمایا اس بیوی کی ہر تکلیف پر میں صبر کرتا, ہر تکلیف پر صبر کرتا, حالانکہ ہمارے مریدوں نے ہمیں پیشکش کی طلاق دی دیجیے, ہم اپنی حسین کماری دوشیزہ بیٹی آپ کی زوجیت میں ہم لانے کے لیے تیار. کہا کہ نہ, اگر ہم اس کو طلاق دیں گے کسی اور سے نکاح کرے گی تو اس کو تکلیف دے گی, میں نہیں چاہتا کہ اس عورت سے میں جو تکلیف پا رہا ہوں کوئی اور تکلیف پائے. اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی, اللہ نے میری مغفرت کا سامان کر دیا. تو انہوں نے اس کو نہیں لیا اپنے اوپر, وہ مسجد میں آ رہے ہیں رو رہے ہیں, باہر جا رہے ہیں رو رہے ہیں, سفر میں جا میری جو روئی تھی میری جو ہو گئی ہو گئی, مقدر تھا میرا. اب اس کو رونے سے, اب ڈھول بجانے سے, ماتم کرنے سے اس کا مقدر بگڑا ہوا بدل تو نہیں سکتا. اب چھوڑو
یہ اچھا دوسروں کو ڈسے گا. آئی مصیبت لیکن ان کے لیے مصیبت بن کر نہیں آئی, راحت بن کر آئی. اور ایسی راحت بنی کہ یہی عورت حضرت کے جنت میں جانے کا ذریعہ بنی اور وسیلہ بنی. اگر یہ لاپرواہ نہ ہوتی خدا جانے اور کیا اسباب ہوتے حضرت کے جنت میں جانے کے. لیکن نافرمان تھی, حضرت نے صبر کیا, بری اس کا برا ہونا حضرت کے حق میں صفت بن گیا, خوبی بن گیا, ہنر بن گیا, اور حضرت اسی کے ذریعے سے جنت میں چلے گئے. مصائب آتے ہیں. ہمارے جو اکابرین ہیں حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب, حضرت مولانا علی میاں صاحب, یعنی جن کو میں نے ان آنکھوں سے دیکھا ہے, حضرت مولانا منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ, اور حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اور ہمارے جو جتنے اتنی کہ دودھ کے دھلے تھے بیمار تھے بیماریاں, اور حضرت مولانا سراج التاجرین صاحب توڑے ساکے تھے, حضرت امیر شریعت بے بنا حضرت مجھ سے محبت کیا کرتے تھے, اور حضرت کی اور میری تقریر ہوتی تو حضرت کہتے سمجھ جاؤ یہ جو تم چھچورے کام کر رہے ہو مولانا نہیں پسند کریں گے اس کو, یعنی مجمع کو. وہ کہتے ایسے ویسے مقرر نہیں. اور پھر حضرت طبیعت کی ناسازگی کی وجہ سے شوگر تھا, میں خود دیکھا کھانے سے پہلے حضرت انجیکشن لیتے, حضرت کے انجیکشن لے رہے میں اور اس دنیا کے کتے کے انجیکشن لینے میں یقیناً مجھے فرق محسوس ہوتا. حضرت نے حج نہیں کیا, حج نہیں کیا. فرماتے ہیں کہ میں ایرے غیرے کا پیسہ, مشکوک پیسہ لے کر اللہ کے گھر میں جانا نہیں چاہتا. جب میں خود صاحب نصاب ہو جاؤں گا تب میں جاؤں گا. موت تو آ گئی لیکن حضرت کے پاس اتنا پیسہ نہیں جم سکا کہ اس سے کعبے کا دیدار ہو جائے. میں مدرسوں کے محتمین, مدرسوں کے ناظم, رمضان آئے عمرے کو نہ جائے یہ نہیں ہو سکتا, ذی آئے حج کو نہ جائے یہ نہیں ہو سکتا. کتنے بڑے اللہ والے تھے. فرماتے ہیں میں لوگوں کو کچھ نہیں کہتا لیکن اللہ کے دربار میں اس غریب کے ٹوٹے پھوٹے پیسوں سے میں جانا چاہتا ہوں. غریب ٹوٹ کر پھوٹ کر قبر کا پیون تو بن گیا لیکن مدرسے کا محتمی اتنا پیسہ نہیں جمع کر سکا کہ جس سے اس پر حج بیت اللہ فرض ہو سکے. اتنے بڑے اللہ والے تھے, بیمار تھے لیکن بیماری کو ڈھو نہیں رہے تھے کہ کبھی انہوں نے نماز چھوڑ دی, کبھی کبھی انہوں نے پروگرام کو. مجاہد ملت حضرت مولانا مجاہد الاسلام صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ اکبر, فقہ کی کتابوں کے حافظ تھے آپ. فتاوی عالمگیری جیسی ہے میں نہیں اٹھا پاؤں گا, اتنی موٹی کتاب در مختار شامی, ایک ایک جزیہ پورے عالم کے فقہا کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر کر نئے نئے مسائل پر ریسرچ کیا کرتے تھے. اور عالم کے سعودی عرب کے, مصر کے, بنگلہ دیش کے, پاکستان کے, چوٹی کے فقہا کرام کو للے پر پکڑ لیتے تھے. جی حضرت کیا کہہ رہے ہیں آپ, فلاں کتاب کے اندر تو یہ بات لکھی ہوئی ہے. یہ بیمار حضرت لیکن ایسی بیماری نہیں کہ دین کے کاموں میں رکاوٹ بن سکے. ڈھولے کر پھرے بیماری, رولے کر پھرے, ماتم کرتے پھرے. حضرت ایوب علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کئی مرتبہ پوچھتے ہیں واقعہ کہ جسم سے ایک کیڑا زخم ہو گیا تھا, کیڑا آ گیا تھا, نکل کر جا رہا تھا, حضرت نے بھاگتے ہوئے کیڑے کو اٹھا کر پھر زخم پر رکھ لیا. گئی بیماری کو کیوں مناتے ہیں؟ فرمایا کہ نہیں, اس کیڑے کی غذا اللہ نے میرے جسم میں رکھی ہے, میں اس کو محروم کیوں کروں. کئی سال بیمار تھے, اللہ نے شفا دی. ہم ہاسپٹل سے نکلے, نرسنگ ہوم سے نکلے تو کہے اللہ کا شکر ہے, یہ اللہ کا احسان ہے. فرماتے ہیں کہ حضرت میں ان دنوں کو یاد کر کے روتا ہوں کہ کاش وہ دن لوٹ کر میری زندگی میں آ جائے. کہا کیا؟ فرمایا کہ جب میں بیمار تھا, آزمائی کی امتحان تھا, رب کائنات روزانہ آ کر مجھے پوچھتا بتاؤ ایوب تم پر کیا بیت رہی ہے, اور جب حالات ختم ہو گئے اللہ کا دیدار ختم ہو گیا. حالات آتے ہیں, اہل اللہ کو ان حالتوں میں لذت ملتی ہے, مزہ ملتا ہے.
حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ نے ایک مجلس حضرت کی قائم کی اور حضرت نے فرمایا مومن کے کاٹا بھی چبھے تو نعمت ہے، پیٹ کا درد ہو تو بھی نعمت ہے، ہر چیز نعمت ہے، اور بڑے مزے لیا کرتے تھے۔ حضرت کی طبیعت خراب ہوتی، بند کر کر کمرہ، جب درد سے چلاتے کہتے اللہ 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 اللہ، فرماتے ہیں اس درد میں اللہ کا نام لینے میں جو لذت آتی تھی وہ عام حالتوں میں نہیں۔ اور جو حالت بطور عذاب کے ہو، سورت بسوری ہوئی، نماز تیسری رکعت میں فجر غائب، بیان غائب، جمعہ غائب، کپڑے میلے کچیلے، جو بھی ایک مشرق ایک مغرب شمال جنوب، خدا جانے مجنون پاگل جو حالت ڈھو لیتا ہے آدمی، یہ خدا کا قہر ہے، خدا کا عذاب ہے۔ اور اس چیز کو اسی جگہ پر رکھ کر اللہ کے حوالے اس چیز کو کرتا ہے، تو یہ چیز اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے بطور امتحان کے اور بطور آزمائش کے ہے۔ حضرت مجلس قائم کیے تھے مولانا امداد اللہ مہاجر مکی، ہر آنے والی حالت مومن کے لیے نعمت ہے، نعمت ہے، راحت ہے۔ یہ جو روتے پھرتے ہیں، ہمارا جبل خراب مل گا، ہماری بیٹی کو گھرانہ خراب ملے گا، ہماری قسمت ٹوٹ گئی، یہ اللہ کے عذاب کا انتظار ہے۔ اس میں بھی ذرا بڑے ہوشیار ہیں، بڑے ہوشیار ہیں، وہ بولیں گے نہیں، سہیں گے۔ ایک فون آئے گا، کتے کی طرح تم دبا کر بھاگیں گے، جو روح کے غلام ہوں گے احساس، یہ تو پی ایچ ڈی کیے ہوئے خدا کے عذاب کا شکار، بولیں گے نہیں۔ اور جب ہم کہیں گے بات، باہر جا کر کیسا لیا مولانا، جو روح کے غلام، انہیں سب سے بڑا غلام رکھا۔ یہ اللہ کے عذاب میں پی ایچ ڈی کیے ہوئے لوگ ہیں، یہ خدا کے عذاب پر پردہ ڈالنا چاہتا، نکلو نکلو اس ماحول سے، نکلو، اچھی زندگی گزارو، جو سانس گزر گئی اب وہ سانس دوبارہ نہیں آتی۔ میری زندگی کے 40 سال چلے گئے، پوری دنیا مل کر، میرا بچپنا، میرا مولی بورس کا زمانہ، گلیوں میں یہ نہیں لا سکتے، نہیں لا سکتے تو کیوں خراب کرتے ہو زمانہ بھائی، مزے کی زندگی گزارو۔ اللہ تو جرو کو پیدا کیا تو دیکھ لے، مرض کو پیدا کیا دیکھ لے۔ ہاں حضرت ابراہیم کا جب انتقال ہوا، انسان ہونے کے ناطے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو کے قطرے آئے، لیکن اسے ڈھولے کو نہیں بیٹھ گیا، میرا بچہ چلے گا نا، میرا بچہ چلے گا نا۔ اب مکے کے لوگ کیا کہیں گے، انہیں بول دیتے تو سچ نکلے آنا، آپ کا نسب نہیں چل سکتا، آپ کا خاندان نہیں چل سکتا، بیٹیاں بیٹیاں تھیں، خدا دو بیٹیاں کو لے لے کو ایک بیٹا دے ڈالنا تو کیا تھا، ایک لفظ نہیں، بس انسان تھے۔ اور جب آپ نے اس کفن میں لپٹے بچے کو اٹھایا تو آنکھوں سے آنسو کے قطرے نکلے، صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے آنکھوں سے آنسو مبارک، فرمایا کہ میں بھی تمہارے طرح انسان ہوں، میرے سینے میں بھی دل ہے، مجھے بھی خوشی ہوتی ہے اور مجھے بھی غم ہوتا ہے، بات آئی ختم ہو گئی۔ اب اس کی کہانی، اس کا افسانہ اور اس کا ماتم، اسی لیے کسی موتا کا ماتم کسی کے لیے 3 دن سے بڑھ کر جائز نہیں، سوائے بیوی کے، اگر حاملہ ہو وضع حمل تک مرد کے احترام میں۔ اس لیے نہیں کہ اسے رونا آتا ہے، کم وقت آج کی عورتیں تو شاید دفن کے بعد ہنس ہنس کر کھانے میں شریک ہوتی ہیں، اس لیے نہیں کہ اس کو رونا آتا ہے، یہ کمزور دل ہے اور کمزور مزاج، نہیں، مرد کا احترام تجھے کرنا پڑے گا۔ اگر حمل ہے، 8 مہینے ہے، 7 مہینے ہے، 6 مہینے ہے، 2 گھنٹے کا ہے، وضع حمل تک اس کا اکرام کرنا پڑے گا کہ اے میرے شوہر، میرے مجازی خدا، تیرے رضا کے بغیر رب راضی نہیں ہوتا تھا، تیری نشانی میرے پیٹ میں ہے، اس وقت تک میں خوشیاں نہیں مناؤں گی، میں شوق کروں گی، میں غم کروں گی، احترام میں مرد ہے۔ اور اگر حمل نہیں، 4 مہینے 10 دن وہ اس کے شوق کرے گی اور گویا وہ اس کے نکاح میں ہے۔ اس دوران، عزت کے دوران، اگر اس نے عاشق سے نکاح کیا اور کسی اور نہیں ہوگا، یہ سب چیزیں کرنا حرام ہے۔ وہ مر کے، اس کے علاوہ ماں مر گئی، باپ مر گیا، استاد مر گیا، پیر مر گیا، 3 دن سے زیادہ سوک جائز نہیں ہے۔ رمضان میں
تیسرے روزے کو اممہ مر گئی، خطبے کو کپڑے نہیں سلا رہی، کیوں؟ ہمارے اممہ رمضان میں مری، جائز نہیں، تین دن کے اوپر کسی کا دوکھ کسی کے لیے کرنا جائز نہیں. حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمت اللہ علیہ مرض الوفات میں آپ نے وصیت کی کہ بزرگان دین علماء مرنے کے بعد جگہ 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 جلسے کیے جاتے ہیں بزرگ کی یاد میں، اور ان کی یاد میں تعزیتی اجلاس منعقد کیے جاتے ہیں. حضرت نے کہا کہ میرے بارے میں اگر تمہیں کوئی جلسہ کرنا بھی ہے، تین دن کے اوپر تمہیں جلسہ کرنے کی اجازت نہیں. کسی موتا کا شوق اور کسی موتا کی تعزیت تین دن سے اوپر جائز ہے. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ حالتیں دونوں کو آتے ہیں، مومن کے لیے بھی اور کافر کے لیے بھی، اللہ کے قریبی بندے کے لیے بھی، اللہ کے ناپردان بندے. حدیث پاک میں ایک ایسی عجیب و غریب مثال آئی ہے کہ اگر یہ بات حدیث میں نہ ہو کر ہمارے دادا بزرگوار قبر سے آ کر بھی مجھے بتاتے تو میں نہیں مانتا. بڑے اللہ والے تھے حضرت مولانا ابو الفیض صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے بزرگ، حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد خاص تھے، حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ جو مفسر قرآن بنے ان کے خاص تھے. اگر وہ بھی قبر سے آتے اور کہتے کہ بیٹے ایسی بات ہے میں نہیں مانتا، حدیث میں ہے یہ بات، آدمی آنکھ پر کیسے نہیں لیتا. دیکھیے حضرت ام سلمہ ہے غالباً، انتقال ہو گیا ان کے بچے کا، شوہر تھے سفر میں آئے ہیں، بچے کی لاش بغل کے کمرے میں رکھی ہوئی ہے. اگر آنے والے شوہر کو بتا دیا جائے کہ حضور والا تمہارے بچے کا یا بچی کا انتقال ہو گیا، تو اب وہ تو ملاقات نہیں کرے گا، رات نہیں گزارے گا، اس کی طرح ہی نہیں. نارمل میک اپ کیا، حقوق زوجیت ادا کیے، صبح میں غسل واجب کا غسل کیا، سمجھ رہے بات، تہجد پڑی، فجر پڑی، ناشتہ لگا اشراق کے بعد، ناشتے میں کہا میرے حضور میرے سرکار میں ایک مسئلہ پوچھوں. کہا بتائیے. ایک شخص نے مجھے امانت دی، اب وہ امانت اس نے لے لی، کیا مجھے بال بکھیرنا چاہیے، سینے پر مارنا چاہیے، ماتم کرنا چاہیے، یا خوشی خوشی امانت اس کو دے دینا چاہیے؟ کیا عورت دین پر آئے، تقوی پر آئے، میرے اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، میری مائیں اور بہنیں، ازواج مطہرات کی تاریخ، قرآن و حدیث کی باتیں، ایک بات کو لے لو، میرے رب کی قسم جنت کو دیکھنے کے لیے موت کی ضرورت نہیں، موت سے پہلے جنت کے مزے لو گے. میں قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ کی قسم، آؤ تقوی کے راستے پر آؤ، صحابیات کے راستے پر آؤ، تو ہے لعنت ہے، پیشاب کرو دنیا کی تہذیب پر، ماڈرن دنیا پر تھوکو، بلغم ڈالو اس کے اوپر، آؤ میرے محبوب کے کچے مکانوں کی طرف آؤ، آؤ اما عائشہ اور بی بی فاطمہ کے پیون لگے کپڑوں کی طرف آؤ، دیکھو دیکھو جنت یہاں ہے. جنت تاج میں نہیں ہے، جنت وائٹ ہاؤس میں نہیں ہے، جنت ٹی وی ڈراموں میں نہیں ہے. کیا اللہ نے اس کو جگر دیا تھا کہ مرد کو کہا کہ امانت دینا چاہیے یا امانت روک لینا چاہیے؟ شوہر نے کہا بھی امانت ہے، واپس کرنا چاہیے. ہاں یہی بات ہے، یہ اولاد کی امانت، اللہ نے کل اس امانت کو اپنے پاس لے لیا ہے. اگر میں کہتی کہ اس کی امانت صاحب امانت کے پاس چلی گئی، انتقال ہو گیا، تو تمہارا حق تمہیں نہیں ملتا، تم کئی دن کے تھکے ہوئے اور کئی دن کے عورت کی ملاقات کے مشتاق، میں نہیں چاہتی کہ تم اس معاملے میں بھوکے پیاسے رہو. صحابی غصے میں آ گئے، اتنی کٹور تھی تو بغل میں موتا رکھ کر تو سب گزاری کی ہے میرے ساتھ، حقوق زوجیت ادا کیے،
گئے کہاں جاتے سپریم کورٹ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں کہاں تھا کوئی بچہ جا کر شکایت کرتا میری ماں دودھ نہیں پلا رہی ہے جانور جا کر شکایت کرتا میرا مالک چارہ نہیں دے رہا ہے پرندے جا کر شکایت کر دے کہ گاؤں والے میرے حق کو مار رہے ہیں جاتے کہاں صحابی گئے اللہ کے نبی کے دربار میں فرمایا یا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے عورت کو آپ نے سن پہ نازم کہا رحم دل کہا اس نے کتنا کٹور دل سنگین کام کیا ہے کہا مسکرائے فرمایا اللہ تمہاری رات میں برکت نصیب فرمائے اس نے کچھ غلط کام نہیں کیا اللہ تمہاری رات میں برکت نصیب فرمائے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی نتیجہ یہ ہوا کہ اس بدن سے جو بچے پیدا ہوئے کئی نسلوں تک حافظ قرآن اور مجاہد اور غازی پیدا ہوتے رہے یہ حالت تھی بچہ ذرہ بیمار ہوا پورے شوہر پر اس کا نشہ اترتا بچے کی لاش پڑوس کمرے میں لیکن اس کو اپنے اوپر ڈھویا نہیں حقوق زوجیت کو ادا کیا میں نے کہا نا کہ اگر جبرائیل رومال ڈال کر آ کر مجھے کہتے مجھے حدیث کی حدیث میں یہ بات ہے آقا کی روایتوں کے اندر یہ بات ہے جہاں آقا کی روایتیں آتی ہیں انہی محدثوں نے بڑی پریکشا کے بعد جانچ پڑتال کے بعد اس روایت کو نقل کیا ہے ہم ماننے پر مجبور ہیں تھا حادثہ لیکن یہ حادثہ وبا نے جان نہیں بنا یہ حادثہ عمر زندگی میں خلل ڈالنے والا نہیں بنا ہوتے ہیں حادثے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھرانہ تھا وہ کائنات کی راجدھانی تھی وہ دلی ہندوستان کی راجدھانی وہ عالم انسانیت کی راجدھانی تھی آقا کے گھر اور آقا کی گھر کی ملکائیں ہماری مائیں وہ کائنات کے اربوں خربوں اور قیامت تک آنے والی نسل انسانی کے وہ یمدیس تھے وہ منیجر تھے وہ کہ کوئی معمولی شخصیت نہیں وَمَنْ يَخْلُقْ مِنْ كُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ کلام پاک کا باعث و پارا اٹھا کر دیکھو آج یہ عورت نماز پڑھے ایک نماز کا ثواب کعبے میں نماز پڑھے ایک لاکھ رکعت کا فرمایا وَمَنْ يَخْلُقْ مِنْ كُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ اور نیک کام کرے نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ ہم اس کو دگنا ثواب دیں گے کون ہے یہ ایم پیز ہیں یہ منسٹر ہیں کائنات کے لوگوں کے مسائل کو آقا تک لے جانے والے ہیں یہ اور آقا جو مسئلہ لوگوں تک پہنچائیں جو فارمولے پہنچائیں اگر وہ فارمولا نہ پہنچ رہا ہو وہ ہم نہ پہنچ رہا ہو تو یہ منسٹر یہ ایم ایل اے اور یہ ایم پیز کی وضاحت کرنے والے ہیں آقا نے ایک خاتون کو مسئلہ بیان کیا مسئلہ بڑا شرم کا تھا عورت کی ماہواری کا عورت کی پاکی نہ پاکی کا مسئلہ تھا اور آقا کے بارے میں آتا ہے کہ آپ عرب کی کماری عرب کی 11-12 سال کی بچی سے زیادہ شرمیلے تھے مسئلہ شریعت کا تھا آج سمجھا رہے ہیں خاتون ذرا منڈوا سمجھنے کا نام نہیں مسئلہ شرم کا اور شریعت کا شرم اور شریعت کا امتزاج دونوں ملے ہوئے تو آقا بے چینی محسوس کر رہے ہیں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیٹھی ہی نہیں تھی کہا بہن آپ آئیے تشریف لائیے گھر لے گئی جو سواگت کرنا تھا مہمان نوازی کی فرمایا کہ آقا نے یوں بیان کیا سفید رنگ سے یہ متعلق ہے سرخی مائل سے یہ متعلق ہے کھول کر بیان کیا آقا کے مسائل کو امت تک کھول کر بیان کرنا واضح کرنا صاحب حق کو اس کا حق پہنچانا یہ ہماری ماؤں کا کام تھا یہ کوئی معمولی خواتین نہیں تھی لیکن تین چیزیں ہو گئی ایک شہد کے شربت کا واقعہ ہوا وہاں حضرت حفصہ حضرت عائشہ
حضرت سودا عین پارٹی، یہاں حضرت زینب بنت جہش عین پارٹی، دو گروپ بٹ گئے، اختلاف ہو گیا. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ کو فرمایا کہ یہ جو میں نے شہد پیا ہے اب آئندہ نہیں پیوں گا، اور شہد کے پینے کی وجہ سے میرے منہ میں مغافیر دھام کی جو بات آئی ہے یہ تم کسی کو ذکر مت کرو، کیونکہ اس کا دل دکھے گا، زینب کا دل دکھے گا کہ میں اس کے یہاں شہد پیا اور پھر ان کے یہاں پینے کی وجہ سے میں نے اپنے اوپر ہمیشہ کے لیے شہد اپنے آپ کو دور کر لیا. آپ دیکھیے سورہ تحریم، فارق من امبا کہا فان نبانی علیم الخبیر، یہ حضرت حفصہ نے رات کو پھوڑ دیا، اب ان کو موقع چاہیے تھا ایک سوگن کو ڈاؤن کرنے کا کہ انہوں نے شہد پلایا اور اس سے مغافیر گھاس کی بو آئی، اس کو انہوں نے پھیلا دیا، آقا نے وارننگ دی تھی اس کو کہ راز ہے اگر تم پھیلاؤ گے زینب کا دل دکھے گا. ایک یہ واقعہ پیش آیا، اور میں نے کل یہ بات عرض کی تھی کیا حضرت حفصہ حضرت عائشہ علیہ عزباللہ ثم علیہ عزباللہ سو مرتبہ توبہ کرنے کے بعد یہ بھول کر سکتی ہیں کہ وہ جھوٹ بولے، جھوٹ ان سے ہو کر نہیں کرتا، وہ جھوٹ نہیں بول سکتی، پھر یہ کیوں کہا کہ مغافیر دھانس کی بو آ رہی ہے، آقا کو بدزن کیوں کیا، بدگمان کیوں کیا؟ علماء نے فرمایا ازواج مطہرات کوثر و تسنیم سے دھلی ہوئی ہیں، جھوٹ کبیرہ ان سے ہو کر نہیں گزرتا، انرجی ہے، یہ دونوں ازواج مطہرات کے قریب نہیں ہو سکتے کہ گناہ ہو صغیرہ یا کبیرہ اور ہماری ماں ہو، جھوٹ تو کبیرہ گناہ ہے. علماء نے اس کا جواب یہ دیا کہ آپ جانتے ہیں کہ مکھی جو شہد کی ہوتی ہے، شہد چھتے میں جمع کرنے کے لیے سینکڑوں پھولوں کا رس وہ چوستی ہے، اس وقت ایک وقت جو ہے ایک سیزن رہتا ہے، کبھی آم کا سیزن، کبھی جام کا سیزن، اور کبھی ترکاریوں کے اندر کسی اور ترکاری کا سیزن. محدثین فرماتے ہیں کہ جس وقت یہ شہد کے شربت کا واقعہ پیش آیا، مدینہ منورہ کے اندر جو مغافیر گھاس تھی وہ کثرت سے اگنے والی تھی، اور شہد کی جو مکھی تھی وہ شہد کے اندر زیادہ تر جو رس سے ملایا تھا وہ اسی کا ملایا، تو لہذا اس چیز کو بہانہ بنا کر یہ حق تھا، یہ جائز تھا کہ بات اپنی جگہ صحیح ہو لیکن سامنے والا مغالطے میں آ جائے، وقت ضرورت کام چلانے کے لیے اور حق پانے کے لیے شریعت اس کی اجازت دیتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قوم کے لوگوں نے میلے میں بلایا، میلے میں کیا تھا؟ کفر تھا، شرک تھا، چاند کی پوجا تھی، ستاروں کی پوجا تھی، سورج کی پوجا تھی، تو جانا چاہیے تھا ابراہیم علیہ السلام، نہیں اب نہیں تو کوئی چیز بیان کرے، پوچھا کیوں نہیں آتے ابراہیم ہمارے ساتھ؟ فقال انی سقیم، کہا کہ میں بیمار ہوں. علماء نے کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جھوٹ نہیں ہو سکتا، انہوں نے جس وقت بیمار کہا اس کا مطلب یہ کہ کائنات کا کوئی آدمی بھلا چنگا 100% کیا ہو یہ ہو ہی نہیں سکتا، اگر اس کا میڈیکل چیک اپ کرایا جائے کوئی نہ کوئی خرابی اس سے نکلتی ہے، یا تو پیشاب کے بارے میں، پاخانے کے بارے میں، خون کے بارے میں، کڈنی کے بارے میں، دل کی دھڑکن کے بارے میں، اور خون کی رفتار کے بیوی کے بارے میں، لو ہونے کے بارے میں، رئیس ہونے کے، کوئی نہ کوئی چیز ہو سکتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو جو اندرونی مرض تھا، مثال کے طور پر کسی کو پائپ کی شکایت ہے، کسی کو پیشاب کے قطرے گرنے کی شکایت ہے، یہ تو وہ نہیں ہے کہ انسان کے چہرے میں دیکھ کر کوئی پڑھ سکے، تو اب آدمی یوں کہے آئیے صاحب دعوت کو، اور انہوں نے کہا نہیں میں بیمار ہوں. اب وہ کہنے لگے کہ اس کو کھڑے ہو کر نماز پڑھتا ہے اور بھاگتا ہے دوڑتا ہے، تو اس نے اس بیماری کو دماغ میں رکھ کر جواب دیا تھا،
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک خاص کوئی مرد تھا جس کو ذہن میں رکھ کر انہوں نے کہا فقالا انی سقیم. لوگوں نے سمجھا کہ صحیح بات نہیں تھا اور حضرت ابراہیم نے اس کے بارے میں کہا. تو اما عائشہ اور ام المؤمنین حضرت حمزہ نے جو بات کہی وہ بات اپنی جگہ پر سولانے سچ تھی, 100% برحق تھی, اس لیے کہ وہ زمانہ مغافیر گھاس اگنے کا زمانہ تھا اور شہد کی مکھیوں نے اس زمانے کے اندر شہد بنانا تھا, تو مغافیر گھاس سے زیادہ وہ رس کو لے کر چھتے میں ڈالتی تھی اور اس زمانے کا شہد جو نکلا کرتا تھا تو اس شہد کے اندر اس کی مہک آیا کرتی تھی اور سامنے والے کو مغالطے میں رکھنے کے لیے اور اس کے دل میں اپنی محبت بڑھانے کے لیے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ سچ اسے بڑھاوا دے کر ایک چال انہوں نے چلی اور کہا آخا اب دیکھیے 10 آدمیوں نے میرے سے ملاقات کی, اب اس میں ایک نام تھا عمر. مجھ سے پوچھا کہ یہ 10 آدمیوں میں سے اور سلیمان تھے اور ابو بکر تھے, عثمان تھے, علی تھے. مجھ سے پوچھا ان سے ملاقات ہوئی سلیمان سے, عثمان سے, علی سے؟ میں نے اس کا جواب نہیں دیا. میں نے کہا کہ بھائی میری عمر سے ملاقات ہوئی. اس کا انکار بھی نہیں, اس کا قبول بھی نہیں, سوال کرنے والا سچ بتا رہا ہے. ہم صرف کہہ رہے ہیں کہ عمر سے ملاقات ہوئی, 9 آدمیوں کا تذکرہ نہیں. شہد کی مکھی نے شہد کے اندر 10-20 پھولوں کا رس ڈالا, تذکرہ نہیں. کہا کہ مغافیر کی بو آ رہی ہے, بات اپنی جگہ پر سچ تھی. اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو چاہتی تھی اس میں وقتی طور پر وہ کامیاب ہو گئی کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں کافی دیر بیٹھنے سے روکنا ان کا مقصد تھا, اس مقصد کے اندر وہ کامیاب ہو گئی. لیکن چونکہ یہ مائیں تھی امت مسلمہ کی اور یہ ترجمان تھی کروڑوں اربوں خربوں مسلمانوں کی, اور ان کو راز رکھنے کے لیے کہا بات, انہوں نے راز نہیں رکھا. انہوں نے اس شہد کے اندر مختلف پھولوں کی مہک کو چھوڑ کر آقا کو جو ناپسند مہک تھی اس کا تذکرہ کیا. حالات سلگ گئے, حالات بھڑک گئے. جیسے آقا کے زمانے میں منافق تھے, مولوا نے ان کی تعداد 400 لکھی ہے کم و بیش. یہ 400 منافقوں کا جتہ تھا. ان کی ہمیشہ کوشش تھی ازواج مطہرات میں لڑائی ڈالنا. ازواج مطہرات اور کائنات کی مسلمانوں میں دوریاں پیدا کرنا. وہ بھڑکاتی تھی, سلگاتی تھی, ادھر کی بات ادھر, ادھر کی بات ادھر. اور انہیں جیسے مردوں میں منافق مرد ہوتے ہیں تو عورتوں میں منافق عورتیں تھیں. اس کی ایک سردار تھی ام جندہ, اس کا نام تھا, یہ ہماری ماؤں کے پاس اس کا آنا جانے تھا. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر اعوذ باللہ ثم اعوذ باللہ جو تہمت لگی یہی منافقوں کی سلگائی ہوئی عادت, یہی منافق عورتیں جو ان خواتین کے پاس ان ماؤں کے پاس آنے جانے والی تھی انہوں نے اس کو سلگایا تھا. یہاں شہد کا شربت کا واقعہ, دو پارٹیوں میں ہماری مائیں بٹ گئی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عین پارٹی, حضرت زینب بنت جحش بنت جحش عین پارٹی, دونوں میں خوب لاوا پک رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صحیح, وہ کہہ رہے ہیں یہ صحیح ہے. ایک یہ دوسرا مسئلہ یہ آیا, دانت راس کو رکھنے کے لیے کہا لیکن حضرت حفصہ نے اس راس کو پھوڑ دیا. راز نہیں چھوڑا, انہوں نے ایسا دم پھوڑ دیا. وہ امانت کدا تھی, وہ حرم سرائے تھی, وہ بھروسے کی کچی دیواریں تھی. اس بھروسے کی کچی اینٹوں کی دیواریں میں پکی امانتیں تھی, ان کو راز توڑنا نہیں چاہیے تھا. یہ واقعہ انہیں دنوں میں حضرت ماریا کتیا جو آپ کی بانگی تھی ان کے لڑکا پیدا ہو گیا, بیویوں کو نہیں ہوا, کنیش تو ہو گیا. وہ ظاہر کی بات ہے اگر کسی کی 2-3 بیویاں ہو, ایک بانج ہو یعنی گڈ عورت ہو, اسے بچے نہ ہو اور اسے بچوں پر بچے ہو, اس کا جلنا ایک فطری بات ہے کہ یاد نہ یہ کیوں بچے تو اسے سب پر پھاڑ کر دے رہا ہے اور یا ہے کہ بچوں کا نام ایک فطری بات ہے. ان سلگتے ہوئے حالات میں
حضرت ماریہ قدسیہ کا لڑکا ہونا ان ازواج مطہرات کی طبیعت میں عمران پیدا ہو گیا. اب کتنے واقعے، ایک لڑکے کا پیدا ہونا، ایک شربت کا واقعہ اور ایک راب کتنے کا واقعہ، یہ دو گروہ بننے کا واقعہ. اب اس سلکتے پر پیٹرول ڈالنے کا کام منافق عورتوں نے کیا. کیا آخر ان کو کہا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مٹھی اگر ایک بیوی کو دے دے تو وہ بیوی کائنات کی ملکہ، سات زمین سات آسمان کی مالک بن جائے. آقا سب کو دیتے تھے، گھر میں پاسے ہوتے تھے، وادیاں بھر بھر کر دیتے تھے، لینے والا لیتے تھک جاتا لیکن آقا دیتے نہیں سکتے. ایک مرتبہ نماز میں آئے، حضرت بلال نے اقامت کہی، واپس گئے، پھر آ کر نماز پڑھائی. صحابہ نے پوچھا کیوں، فرمایا عائشہ کے کمرے کے محراب میں، وہ زمانے میں بیرو نہیں ہوتے تھے، الماریاں شوکیس نہیں، دیوار کے اندر ایک سوراخ ہوتا تھا، اس پر پردہ ٹنگا رہتا تھا، اس کو محراب کہتے. فرماتے ہیں کہ عائشہ کے حجرے کے محراب میں ایک سونے کی ڈلی رہ گئی تھی، محمد نہیں چاہا کہ وہ سونے کی ڈلی رہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم رب سے بات چیت کرے نماز میں، تو اس کو صدقہ کیا، پھر آپ نے نماز پڑھی. عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں روزے کی حالت میں تھی، افطار دسترخوان نیچا، ایک گھونٹ پانی کے علاوہ ایک کھجور کی پیک نہیں. باندھی نے کہا اماں آپ نے دن میں اتنا بھر بھر کر دیا، کچھ تو رکھ لیتی. نہیں، ہمارا آقا نے ہمارا مزاج ایسے بنا دیا ہے، یعنی لٹا دیتے تھے لیکن کھانے پینے کے لیے نہیں. منافقوں نے ان حالتوں میں جب ازواج مطہرات کے دو گروپ بن چکے تھے اور بیویوں کو چھوڑ کر باندھی کے لڑکا، وہ بھی حضرت ابراہیم، وہ لڑکا پیدا ہو گیا تھا، شہد کا واقعہ، راب کتے کا واقعہ، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ذرا اچاٹ سا ہو گیا تھا، ذرا حالات سے آپ دور ہونا چاہتے تھے. ایسے میں آ کر سلکتے میں پیٹرول کا کام کیا ان منافق عورتوں نے. نبی جب سب کو دیتے ہیں تو نبی کے گھر میں چولہا کیوں نہیں جلتا؟ نبی سب کو کپڑے دیتے ہیں تو نبی کے گھر میں پیبر لگے کپڑے کیوں؟ کیا تمہیں حق نہیں؟ ایک بیوی اپنے شوہر کو نہیں تو کس سے پوچھے گی؟ پوری عورتوں کو ان منافق عورتوں نے متفق کر دیا کہ مانگو، یہ تمہارے مجازی خدا ہیں، مانگو، یہ کائنات کے سردار ہیں، یہ داتا ہیں، یہ سخی ہے، کروڑوں حاتم تائی ان کے ایک پسینے کے قطرے سے پیدا ہوتے ہیں، تم یہاں نہیں لوگے تو کہاں لوگے؟ سمجھ میں آ گئی ازواج مطہرات، عورت بھولی بھالی، سمجھ میں آ گئی. اب انہوں نے ایک یونین بنائی، ہماری ماؤں نے، ازواج مطہرات نے ایک یونین بنائی، ہڑتال پر بیٹھ گئے. یہ ہڑتال کیا تھی؟ پھر اس کے بعد کیا عجیب و غریب وہ واقعہ جس کو امت کے مسلمانوں نے خون کے آنسو رو کر، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا سینے کے اندر ہمالیہ پہاڑ سے زیادہ مضبوط دل رکھنے والا، وہ حالات پیش آئے، ان کی آنکھوں سے بھی آنسو آ گئے، امت تڑپ گئی، امت مچل گئی کہ آج ہماری ماؤں کو کیا ہو گیا، آج حرم سرائے کے اندر زلزلہ کیسے آ گیا. منافق عورتیں آنکھ لگانے کے اندر کامیاب ہو گئی، اس آنکھ کو رب کائنات نے اپنی رحمت کی بارہ سے، رحمت کی بارش سے کیسے بجھایا، اور وہ آگ جو لگی امتحان بن کر ان ماؤں کے درجوں کو اور انہوں نے بڑھا دیا. بہت بہترین عمدہ تفصیل ہے، میں انشاءاللہ کل بیان کروں. شوہر کے انتقال کے بعد بیوی کیا سرخ کپڑے پہن سکتی ہے، میک اپ کرنا، بھڑکیلے کپڑے پہننا. ابھی آپ نے بیان کے اندر سنا کہ عورت کو عدت کے اندر جو ہے میک اپ کرنا، تیل لگانا، شادی میں جانا، بھڑکیلے کپڑے پہننا جائز نہیں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ 4 مہینے 10 دن بیوی سے ملے بغیر جو ہے نہیں رہ سکتے. 4 مہینے، وہی میں نے کہا تھا کہ مجاہد کو آپ جو ہے بلا کر پھر بیویوں کے پاس واپس کرتے تھے، لیکن جماعت والے 1 سال 4 مہینے چلے جاتے ہیں، اس کے تعلق سے روشنی ڈالیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مسئلہ ہے وہ طے شدہ مسلم
دودھ کا دودھ اور پانی کی پانی کی طرح دن اور رات کی طرح مرد عورت کی طرح کھلا ہوا مسئلہ ہے. اس میں کوئی اختلاف نہیں کہ اس زمانے کے اندر مجاہدوں کو آپ نے حضرت حفصہ جو آپ کی بیٹی تھی ان سے مشورہ لیا, تم بتاؤ کہ کوئی عورت اپنے شوہر سے دور کتنے دنوں تک وہ صبر کر سکتی ہے, تو ان کے مشورے پر آپ نے اس حکم کو صادر کیا اور صحابہ کرام نے اس کو مانا. یہ دودھ کی طرح بالکل واضح ہے اور یہ دین کے اجالے میں واضح ہے. رہا کسی کا دین کے نام پر ایک سال جانا یا برسوں جو ہے دین کے لیے لگا دینا, میں یہ کہتا ہوں کہ ان مسائل میں اس مکتب فکر میں جو علماء ہیں ان علماء سے وہ جواب حاصل کریں, اور دیکھیں وہ بھی جو ہے قرآن حدیث کو جانتے ہیں, آخرت سے ڈرنے والے ہیں, اللہ رسول کا خوف رکھنے والے ہیں, اور وہ اپنی آخرت تباہ کر کر تبلیغ کے نام پر دین کے نام پر امت کو آگ میں شاید نہیں جھونکیں گے. ان سے پوچھیے آپ, ان مجھے پوچھیں گے تو میں یہی کہوں گا, کیونکہ ہمیں اس مکتب فکر کی گہرائی کا بظاہر کوئی علم نہیں ہے. ہم یہی کہیں گے کہ بظاہر یہ ناجائز ہے, اسی تو اس مکتب فکر کے جو بڑے اکابر علماء ہیں ذمہ دار ہیں, پوچھیں وہ کیا کہتے ہیں ہمیں بتائیں, پھر ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کا تذکرہ کریں گے. گھر میں بیت الخلاء اور حمام خانہ دونوں اٹاچ ہو تو وضو کرنے سے وضو ہو جاتا ہے, ہو جاتا ہے, لیکن اللہ کا نام لینا دعائیں پڑھنا جائز نہیں. تلاوت قرآن کے دوران اگر اذان ہو تو اذان کا جواب دینا چاہیے یا تلاوت, دونوں اجازت ہے. کہ آپ تلاوت کو روک کر اذان کا جواب دے سکتے ہیں یا آپ جو ہے تلاوت کو جاری کر سکتے ہیں, دونوں کی اجازت ہے. اس لیے کہ اذان کے جواب کا مطلب یہ ہے کہ میں دنیا کے کاموں کو چھوڑ کر اے اللہ تیری پکار کا جواب دے کر میں مسجد کی طرف آ رہا ہوں, لیکن جب اس سے عمدہ چیز وہ کلام پاک کی تلاوت کر رہا ہے تو آلریڈی وہ تیار ہے خدا کے گھر جانے کے لیے. دو سال سے ایک نیک اولاد کے لیے دعا کی جا رہی ہے مگر ابھی تک دعا قبول نہیں ہوئی. حضرت ابراہیم علیہ السلام تو دعا کرتے کرتے بوڑھے ہو گئے, اور حضرت حاجرہ کو جب کہا گیا کہ وبشرنا ہو بھی غلام عالم فسکت وجہہا وقالت عجوز عقیم, ایسی سچویشن میں پہنچ گئی کہ انہوں نے اپنے چہرے سے اپنے ہاتھ سے چہرے کو مارا. وقالت عجوز عقیم, ایک تو بوڑھی اور دوسرے مرد, آدو کزالی کی قال ربک, ہاں ہاں یہ تیرے رب کا ہو تو اللہ تعالیٰ جب چاہے دے سکتے ہیں, اللہ کی آزمائش ہے. ویسے ہمارے علماء نے کہا رب حب لی من لدنک ذریۃ طیبہ, رب حب لی من الصالحین, ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, جو دعائیں ہیں کثرت سے ان کو پڑھا کرے اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے اولاد سے مالا مال فرمائیں گے. رمضان کا چاند کس فاصلے تک یعنی یہاں سے کتنے کلومیٹر تک دیکھنے والوں کا اعتبار ہے؟ پورے ہندوستان جو ہے ایک ہی رقبہ رکھتا ہے, پورے ہندوستان میں کہیں چاند نظر آ جائے تو وہ چاند پورے ہندوستان کے لیے معتبر سمجھا جائے گا. تمل ناڈو کا الگ نہیں, یہاں تمل ناڈو کے چاند کو اس لیے نہیں دیا کہ وہ تمل ناڈو ہے یا کرناٹک ہے, بلکہ رویت ہلال چاند کو دیکھنے کی جو گواہی ہے شریعت کی ایک اتھارٹی ہے, شریعت کا ایک معیار ہے. گواہی اگر اس معیار پر اتر رہی ہے تو لے کر رویت ہلال کمیٹی اناؤنسمنٹ کرتی ہے. یعنی لوگ کہتے ہیں مدراس میں نظر آ گیا, نظر نہیں آیا, یقیناً مدراس کی رویت یہاں معتبر ہے, لیکن اسے گواہی دینے والے شریعت کے اعتبار سے معتبر ہونا چاہیے. وہاں کے قاضی کو جن لوگوں نے گواہی دی, ہو سکتا ہے قاضی کی نگاہ میں شریعت کے اعتبار سے وہ معتبر رہے ہو, اس لیے انہوں نے اس کا اعلان کر دیا. یہاں کی کمیٹی نے وہاں سے جو رویت کی اطلاع ملی وہ شریعی شواہد صحیح نہیں تھے, ورنہ ایسی بات نہیں ہے. کیرلا بھٹکل یہ دو علاقے, یہ لوگ عرب کو فالو کرتے ہیں, عرب میں چاند دکھا آنکھیں بند کر کر تابے عرب کے یہ روزہ شروع کر دیتے ہیں, عرب میں چاند دکھا تابے سعودی کے یہی, ان کا چھوڑ کر پورا ہندوستان ملک ایک ہی رقبہ ہے, ایک ہی علاقہ ہے, ایک جگہ کی رویت دوسری جگہ معتبر ہے, بشرطے کہ اس کی خبر شرعی شواہد یعنی شرعی اتھارٹیز کی بنیاد پر ہو.
عورتوں کے لیے بھی نماز میں سب کی پابندی ضروری ہے، یہ تو مردوں سے زیادہ لڑتی ہیں. حدیث میں آقا نے فرمایا سبوں کو درست کیا کرو ورنہ اللہ تمہارے دلوں کو ٹیڑھا کر دے گا. یہاں جو خواتین آ رہی ہیں ان کو چاہیے پہلی صف مکمل ہونے تک دوسری صف نہیں، اور دوسری ہونے تک تیسری نہیں. جس کو جہاں سہولت گھر میں رات چلاتی ہے، بھواں کے سامنے، بیٹیاں کے سامنے، یہاں کو پیان کے سامنے کھڑی ہو گئی اور کوئی دیوار کو ٹیک لگا کر بیٹھ گئی، یہ اللہ کے دربار میں حکومت جتانے کی ضرورت نہیں. اللہ کی بندی بن کر، اللہ کے غلام بن کر، اللہ کے سامنے عاجز بن کر آؤ اور صفے مکمل کرو، ورنہ اللہ دلوں کے اندر بگاڑ پیدا کر دے گا اور دلوں میں توڑ پیدا اللہ تعالیٰ کر دے گا. عورتوں کے لیے بھی سب بندی ضروری ہے. اسی طریقے سے جو بیان ہوتا ہے، کوئی عورت کسی کو بات کرتی ہوئی نظر آئے، کان پکڑ کر اس عورت کو گیٹ آؤٹ کر دو کہ یہ دینی مجلس ہے، یہاں دنیا کی باتیں حرام ہیں، تمہیں بات کرنا تھا تو یہاں آنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں، کوئی اور کام میں کوئی عورت مشغول ہے، بچے کو دودھ پلانے میں، کھلانے میں، اسے بھاگ رہا ہے پیچھے پکڑنے میں. کہو تمہارا گھر تمہیں مبارک ہے، تم بچوں کو لانے کی ضرورت نہیں، لائے ہو تو اس کو سناؤ، آرام سے تم دین کی بات سنو. دین کی بات پوری احترام ادب کے ساتھ سنیں گے، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے گا. یہ بے ادبی سے سنیں گے، بے توجہی سے سنیں گے، حلقے بنا کر باتاں لگائیں گے، کوسی تو ہوئی بات اونچی پڑی ذرا کان لگا کر سن لیا، یہ مجلس کے ادب کے خلاف ہے. ایسوں کو اللہ علم سے نہیں نوازتا، بلکہ یہ مجلس ان کے لیے باعث وبال بنے گی. نماز روزے کی حالت میں عورت ناپاک ہو جائے تو روزہ رکھے یا روزے کو توڑ دے، وہ نماز دو رکعت پڑھ کر ناپاک ہوئی تو اسی وقت وہ اپنی نماز مکمل کر لے، یعنی تشہد سجدہ کرے، تحیات میں بیٹھے، سلام پھیر لے، وہ نماز نہیں ہوئی اس کی، وہ نماز کو دہرانا پڑے گا، اس لیے کہ اس نے اس نماز کو باقی کی حالت میں شروع کیا تھا. اور اسی طریقے سے روزے کی حالت میں ناپاک ہو گئی تو یہ نہیں کہ اب ناپاک ہو گئی، چلو بالکل دن کے اجالے میں کھانا پینا شروع کر دیا. روزے داروں سے اسی کیفیت بنائے رکھے، بچوں کے سامنے اپنی بے حیائی کا، اپنی ناپاکی کا اظہار نہ کرے، بالکل خاموش رہے، اور پھر جو ہے اندر اگر کھانا پینا ہو بند کمرے میں کھا لے پی لے، دوا استعمال کرے. ایک صاحب ہیں کہ شادی ہونے کے باوجود سسرال کے یہاں سے وہ جو ہے پیسوں کا تقاضا کرتے ہیں، گاڑی وغیرہ کا تقاضا کرتے ہیں. ہم نے کہا یہ صاحب نہیں ہے، ہجڑے ہیں، یہ نہ مردے ہیں. یہاں جو سوال جواب ہوتے ہیں مردوں کے ہیں، ہجڑوں کے نہیں ہوتے. یہ جو صاحب ہیں جو سسرال کو تنگ کرتے ہیں، سسرال میں پلتے ہیں، ان کے ٹکڑوں پر جیتے ہیں، یہ تو مرد ہے ہی نہیں ہے. یہاں یا تو مرد ہیں یا عورتیں ہیں جو یہاں پر آئی ہوئی، یہ بیچ بیچ کے یہاں نہیں ہے. وہ بیچ بیچ کے اگر کوئی مسجد ہندوستان میں ہجڑوں کی ہے تو یہ سوال وہ ہجڑوں کے امام سے پوچھو. رمضان کے مہینے میں 3 قرآن شریف ختم کرنے کا ارادہ ہے، اس کو بخش سکتے ہیں یا نہیں؟ یقیناً کلام پاک جب بھی پڑھیں تو ارادہ کریں اللہ اس کا ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ کرام کو، ہماری ماں کو، ہمارے باپ کو، خادم کو، بھائیوں کو، بہنوں کو. ارادہ ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور آپ کے ارادے کو مکمل کریں گے. ساٹھ سال کے صاحب ہیں، روزہ نہیں رکھتے، تو اگر وہ روزہ رکھنے سے معذور ہیں، یعنی بہت بیمار ہیں، عمر ہو چکی ہے، تو ایک روزے کے بدلے ایک تکہ قطر تقریباً 2 کلو گیہوں یا اس کی قیمت وہ غریب کو دے دیں تو انشاءاللہ روزے کا فدیہ ہو جائے گا. رات کو سوتے وقت اگر جو ہے غسل ٹوٹ گیا، یا دن میں بھی روزے کی حالت میں کوئی سوئے مرد بانا اور اسے غسل واجب ہو جائے تو اس سے روزے پر فرق نہیں پڑتا، اس کو غسل کر لینا چاہیے. گھر میں افطار کرنا سنت ہے یا مسجد میں، اپنی اپنی سہولت کے مطابق.
اگر کسی کا گھر دور ہے اور وہ افطار کر کر مسجد میں آنے تک جماعت ختم ہو رہی ہے تو ٹھیک ہے وہ مسجد میں کر سکتا ہے. اگر کسی کا مقام قریب ہے افطار کر کر وہ مسجد میں آ سکتا ہے, اس میں کوئی سنت منت نہیں ہے, اس میں اپنی مرضی ہے. لیکن جن علاقوں میں مسجدوں کو آلودہ کیا جاتا ہے, گندہ کیا جاتا ہے, شور شرابہ بانٹنے کے نام پر کیا جاتا ہے, ایسے علاقوں میں گھروں کے اندر افطار کرنا, بھلے سے ایک رکعت دو رکعت چلے جائے, گھروں کے اندر افطار کرنا بہتر ہے. جمعہ کی نماز کی نیت کس طرح کرنا چاہیے جب امام صاحب خطبہ پڑھ رہے ہوں؟ مقتدی کیسے بیٹھنا چاہیے؟ آپ جمعہ کی نماز میں یوں کہیں دو رکعت جمعہ کی نماز تابع امام کے پڑھ رہا ہوں پھر واسطے اللہ کے, اب وہ فرض ہے کہ سنت ہے کہ واجب جو ہے جمعہ ہے تو کہہ دیا تو ہو گئی, نیت پوری ہو گئی. اور امام صاحب جب عربی خطبہ پڑھ رہے ہوں بالکل اکرام احترام کے ساتھ ہو سکے تو جزدان جیسے اتحیات کے اندر بیٹھتے ہیں ایسا بیٹھنا چاہیے. اور حتیٰ کے حدیث میں آتا ہے کوئی دوسرا آدمی بھی کچھ برا کام کر رہا ہو اسے یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ برا کام مت کر, بلکہ اسے نظر انداز کر کر آپ ایسے گویا نماز کے اتحیات میں بیٹھے ہوں ایسے بیٹھنا چاہیے. کھانے کے لیے جو دسترخوان ڈالا جاتا ہے اس میں بسم اللہ اور کچھ دعائیں لکھے ہوئے ہوتے ہیں, یہ جائز ہے کیا پوچھ رہے ہیں؟ یہ جائز نہیں ہے. اس میں کسی قسم کی عربی عبارت کو لکھنا, اللہ کا نام لینا, نبی کا نام لکھنا, آپ ہڈی چوس کر اللہ کے نام پر ڈالیں گے اور منہ میں کنکر آ گیا تو آدمی چھوکتا نہیں چھوکتا, کانٹا چھپ گیا مچھی کا چھوکتا نہیں چھوکتا. اب دسترخوان پر چھوکے گا اللہ رسول کا نام ہوگا, بے عزتی ہوگی نہیں ہوگی. دسترخوان پلین اور سمپل ہونا چاہیے. جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنے کا وقت کب شروع ہوتا ہے اور دوسری وہ کون سی صورتیں ہیں جن کو پڑھنا چاہیے؟ میں نے کہا کہ دن لگنے کے بعد یعنی فجر کی نماز کے بعد یا اقراف کی نماز کے بعد سے لے کر مغرب تک پڑھنے کا صحیح وقت ہے. لیکن اگر کسی کو دن میں بہت زیادہ کام ہو, فیکٹری جانا ہو, دکان جانا ہو, بہت مصروفیت ہو, تو چونکہ جمعہ جمعرات کی مغرب سے لگ جاتا ہے تو لہٰذا وہ مغرب کے بعد عشاء کے بعد رات کو سوتے وقت پڑھ لے تو ٹھیک ہے, انشاءاللہ اس کو وہ فضیلت حاصل ہو جاتی ہے. کون سی صورتیں اور؟ سورہ یاسین ہیں, سورہ رحمان ہیں, سورہ واقعہ ہے یہ, لیکن خاص طور سے سورہ کہف. اس سے حدیث میں آتا ہے پہاڑوں جیسا قرض ہو اللہ تعالیٰ ادا اس کو کر دیں گے. نیز جمعہ کے دن درود پاک کی کثرت رکھیں, یعنی اٹھتے چلتے پھرتے اگر بڑا درود نہ آئے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یا نماز کا درود, اس کو کثرت سے پڑھیں. وزیر پاشا اور الیاس بادشاہ صاحب کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اللہ تبارک تعالیٰ سے شفا نصیب فرمائے. مدثر نامی بچہ طبیعت ناساز ہے, اللہ تعالیٰ اسے سے شفا نصیب فرمائے. جناب اسماعیل صاحب کا انتقال ہو گیا, اللہ تبارک تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات کو بلند کریں. حضرت سالن حقانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے چھوٹی کتاب لکھی ہے, حضرت کی تقریر ہے, اس تقریر کو بعد میں علماء نے کتاب کی شکل میں مرتب کیا, عورتوں کی شان مبارک, بڑی عجیب الہامی کتاب ہے, بہت چھوٹی کتاب ہے. وہ تقریر حضرت کی بڑی ہے, دو گھنٹے ڈھائی گھنٹے ہی حضرت تقریر کیا کرتے تھے. وہ کتاب جو ہے عورتوں کے فضائل, عورت کے بننے اور بگڑنے سے متعلق اس کے اندر جو ہے تفصیلاتیں حاضر کر دے جائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین.